اعتراضات کے جوابات تمہارے ہاتھوں میں موجود ہیں جو 1400 سال پہلے اللہ نے نازل کی ہیں اسے پڑھو اور کرو ہلو السلام علیکم بھائی وعلیکم السلام ورحمت اللہ ایک گوڈ نیوز ہے جلدی بتاؤ بھائی میں بزی ہوں ہمارا فیوریٹ اسلامک چینل آئی پلس ٹی وی پھر سے آ گیا ہے الحمدللہ بھائی میں ابھی فیملی والے گروپ میں ڈیٹیل سینڈ کرتا ہوں آپ بھی وہاں سے ڈیٹیلس لے کر اپنے دوستوں کو سینڈ کر دیجیے انشاءاللہ ضرور آئی پلس ٹی وی سیٹلائٹ پر پھر واپس آ گیا نئی اور بہتر سیٹلائٹ الحمدللہ کیا بات ہے بھائی 24 آئی پلس ٹی وی سیٹلائٹ میں دوبارہ آ گیا ماشاءاللہ السلام علیکم چاچا وعلیکم السلام چاچا کیا شکریہ یہ ریموٹ کیوں چاچا آئی پلس ٹی وی واپس چالو ہو گیا کیا بات کر رہے ہیں اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو کاؤنٹ نہیں کر سکتے ہیں اللہ تعالیٰ نے بہت ماشاءاللہ الحمدللہ فرمایا ظاہرتاً و باطنا حمزہ انس آپ سب کیرم کھیل رہے ہیں ہمارا فیورٹ ٹی وی چینل آئی پلس دوبارہ سے سٹارٹ ہو گیا ہے الحمدللہ منمانی کرو گے ٹی وی بند کرو پہلے ہوم ورک کرو امی آپ کا فیوریٹ ٹی وی چینل پھر سے سٹارٹ ہو گیا ہے آئی پلس ٹی وی ہاں امی اللہ کا شکر ہے ماشاءاللہ دینی رہنمائی اور دنیاوی معلومات کے لیے ہمارا آئی پلس ٹی وی سیٹلائٹ پر واپس آ گیا ہے دیکھنے کے لیے کیبل آپریٹر کو ابھی کال کریں مزید معلومات کے لیے کال کریں 9588888826 پر دیکھتے رہیے آئی پلس ٹی وی بہتر زندگی کے لیے